अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम गपशप आज बड़ा अहम वाक़या। घरों में झगड़े अक्सर आपने देखा, मियाँ बीवी में लड़ाई चल पड़ती है और कई दफ़ा वो लड़ाई मुसीबत बन जाती है। एक दूसरे पे हमले किए जाते हैं। जब मियाँ गुस्से में होता है तो वो पहले बोलता है, जब वो खामोश होता है फिर बीवी बोलती है। कई दफ़ा ऐसा होता है कि दोनों ही बोलते हैं, समझ किसी को भी नहीं आ रही होती कि क्या कह रहा है। मुकाबला बोलने का होता है। कई घरों में फिर ये हालात हो जाते हैं कि जो आजकल मैंने देखा और मैंने जब इस पर सर्च की, ये वाक़या बड़ा अहम आपको मैंने सुनाना है अभी, जहाँ आप कहीं परेशान ना हो जाए, थोड़ा मैं पहले आपको बता दूँ, क्योंकि मसाला लगाना भी ज़रूरी होता है शुरू में, वरना पता ही है कि देग जो है वो फिर नहीं पकती अच्छी तरह। तो मकसद ये है बताने का कि कई दफ़ा फिर मैंने एक बंदे से पूछा कि आपकी जब लड़ाई होती है तो आप क्या करते हो? कहता फिर मैं पंजाबी में गालियाँ निकालता हूँ। मैंने कहा यार पंजाबी में गालियाँ और उर्दू में कोई फ़र्क होता है गाली? कहता मुझे फिर मज़ा आता है कि मैं पंजाबी में गाली निकालूँ। फिर मैंने उस ख़तून से पूछा कि आप क्या करती हैं? कहती ये पंजाबी में गालियाँ निकालता है तो फिर मुझे अच्छी तरह समझ आ जाती है कि ये अब गालियाँ निकाल रहा है, क्योंकि उर्दू इसकी ठीक नहीं है और ये फिर उर्दू में मुझे समझ नहीं आती इसकी गालियों की। तो मैंने कहा चलें कुछ ना कुछ तो फ़ायदा है। मियाँ बीवी में लड़ाई होगी, ये वाक़या जो हमें मिला उसमें अब मैं असल हकीकत की तरफ चलता हूँ। तो वो बीवी गुस्से में थी, मियाँ भी गुस्से में था। मियाँ एक शरीफ आदमी था, बीवी उस दिन ब्लड प्रेशर आई, उसने गुस्से में कह दिया अपने मियाँ को कि आप अगर मर्द हो तो मुझे तलाक दे दो। वो बेचारा कहने लगा कि देखो मैं मर्द ही हूँ, तो इसीलिए तुम्हारे साथ शादी हुई, तुम एक औरत हो और मैं नहीं चाहता कि मैं तुम्हें तलाक दूँ। वो कहने लगी नहीं, आज तुम्हारी मर्दानगी का पता चलेगा, तुम मुझे तलाक दे दो। वो बेचारा समझाने लगा कि ये अच्छी बात नहीं, आप जिस बात में हो अगर तलाक दे दी जाए तो फिर आपको पता नहीं कि कितने मसाइल बनते हैं। फिर वो औरत और बढ़ गई। मकसद ये कि एक बुज़ुर्ग थे हमारे, तो वो एक दफ़ा कहीं पे नाराज़ होके चले गए, तो उनको जब मनाने के लिए गए तो वो कहने लगे कि आपने जितना मुझे कहना उतना ही मैंने पक्के होते जाना है कि नहीं मैंने बात माननी। तो वही हालात हो जाते जब कोई बंदा थोड़ा-सा प्यार से बोले तो दूसरा फिर और चढ़ाई कर देता है। यही हालात उस घर के थे। तो उसने कहा जी नहीं मुझे तुम तलाक दो। लो जी अब वो कि मैं तलाक नहीं देनी, वो कि तलाक दो। वो बार-बार वो बंदे को ना मर्दानगी का वो ताना दे औरत। अब वो ताना सुन-सुन के ना तो उसने कहा अच्छा अब मैं क्या करूँ फिर? उसने कहा पर ये लो के ये तेरी किस्मत यही है तो मैं क्या कर सकता हूँ? वो अंदर गया, एक पेपर लिया, उसमें कुछ लिख के लिफ़ाफ़े में डाल के बंद कर दिया। उसने कहा लो फिर, अल्लाह मालिक है तुम्हारा भी और मेरा भी। वो बीवी ने सामान उठाया जो भी उसका अटैची-मैची था, वो उठा के तो अपना चल पड़ी। आके तो अपने माँ-बाप के घर में रहना शुरू कर दिया। अब माँ-बाप कहें कि तुमने जाना कहाँ पर? तो उनको बताया कि मुझे तो तलाक हो गई है। उन्होंने कहा अब तो तुमने जाना ही नहीं है, तुम्हें तो इसलिए भेजा था कि शादी की थी कि हमारे सर से बोझ उतर जाए। उस वक़्त तुम्हारा बोझ कम था, अब वो ज़्यादा हो गया तो अब हमारे सर पे फिर आके बैठ गई है। सादा लफ्ज़ों में कि साडा पट्ठा बिठाण आई है हुण। अच्छा सॉरी नाती माज़रत। अच्छा वो फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो घर में दूसरे बहन-भाई थे, उन्होंने भी कहा कि ये तुमने क्या किया? तलाक क्यों ली? पहले ये घर में इतनी जगह नहीं थी। वो जो बहन उसके कमरे में रह रही थी, वो उसने कहा कि बड़े हमने तो शुक्र किया था कि कमरा खाली हुआ, तुम चली गई यहाँ से, तुम फिर आ गई। अच्छा, ये बहस चलती रहनी, बहन-भाइयों ने ताने देने। जब औरत की लड़की की शादी हो जाती है नाज़रीन, फिर वो इस घर में मेहमान होती है। उसका घर उसका ससुराल होता है या उसके मियाँ का घर होता है। ये तो सबको आपको पता है, अगर किसी को नहीं पता तो आज पता चल गया होगा ये भी। तो वो जब भी अपने माँ-बाप के घर जाती है, तो फिर वो ज़ाहिर है मेहमान होती है। जैसे कि मैंने 1 मिनट पहले बताया, वही मैंने दूसरे मिनट में आपको बताया। मकसद ये कि उसको फिर गुस्सा आ गया बीवी को।
اور اس نے اپنے میاں کو پھر فون لگایا، اس نے کہا کہ آپ مجھے معاف کر دیں۔ میں اس دن غصے میں تھی۔ میاں نے کہا نہیں، تمہاری تو خواہش تھی کہ آپ نے طلاق ہی لینی ہے، اور وہ میں نے پوری کر دی۔ یہ تمہاری خواہش، طلاق کا لفظ نہیں اس نے لیا، اس نے کہا تمہاری جو خواہش تھی وہ میں نے پوری کر دی۔ تو جناب اب یہ بحث شروع ہو گئی۔ اس نے کہا میں اس وقت ہوش میں نہیں تھی، میں ذہنی طور پہ پریشان تھی کسی وجہ سے، مجھے ایسے نہیں کہنا چاہیے تھا بار بار، مگر میں اپنے آپ پہ کنٹرول نہ کر سکی۔ یہاں پہ مجھے وہ لطیفہ بھی یاد آ گیا۔ وہ ایک مائی اور ایک لڑکی گئے گنگا نہانے، تو وہ جناب جو لڑکی تھی اس نے گنگا میں چھلانگ لگائی، تو وہ کرے ہرے ہرے گنگا۔ تھوڑی دیر بعد مائی کو بھی جوش آ گیا، باہر بیٹھے کو ویسے ہی جوش آ جاتا ہے، اس نے بھی لگا دی چھلانگ۔ اب پانی تھا ٹھنڈا بہت زیادہ، وہ کرے ہرے ہرے گنگا، میں کانو لیا پنگا، میں کانو لیا پنگا۔ وہ صاحب اب چل رہا تھا، تو وہ کہتی کہ میرے سے تو ہوئی غلطی، تو مجھے آپ معاف کر دیں۔ خیر کافی بحث کے بعد میاں نے کہا کہ دیکھو میں نہیں چاہتا تھا کہ تمہیں اس طرح تمہارے ماں باپ کے گھر میں بھیجوں، مگر تمہاری ضد نے، تمہارا خود یہ جو کچھ آپ کو میں نے بتایا، یہ تمہارا اپنا فیصلہ تھا، اور میں چاہتا تھا کہ تم میرے ساتھ رہتی، ہم بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے۔ گھروں میں چھوٹی موٹی اگر لڑائی ہو جاتی تو ہمیں صبر کرنا چاہیے تھا، تم نے صبر نہیں کیا اور یہ حالات ہو گئے۔ خیر عورت نے بیچاری نے معافیاں مانگی، وہ بھی معافیاں مانگ لی، اگلی پچھلی غلطیوں کی، آنے والی غلطیوں کی بھی مانگ لی کہ پہلے ہی معاف کر دو۔ تو وہ کہنے لگا اچھا پھر جاؤ جا کے نا وہ لفافہ کھولو جو میں نے تمہیں دیا تھا۔ وہ پھر ملے نا لفافہ، ایک اور سیاپا پڑ گیا۔ وہ بڑی مشکل سے کہ 2 گھنٹے الماری یہ دیکھ وہ دیکھ یہ دیکھ وہ دیکھ، پھر وہ کہیں سے مل گیا، اور اسی طرح جب عورت کو اس نے کہا کہ میاں نے کہ کھولو، ٹیلی فون ہولڈ کیا ہوا تھا، تو اس نے کھولا تو اس پہ لکھا ہوا تھا کہ میری جان، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، میں تمہیں اس لیے اپنی بیوی بنا کے لایا تھا کہ تمہاری عزت و احترام کروں۔ تمہیں پتہ ہے میں نے کبھی تمہارے اوپر غصہ نہیں کیا، میں ہمیشہ تمہارے اور تمہارے والدین، تمہارے بہن بھائیوں کی عزت کرتا رہا، اور میں وہ چیزیں بھی تمہیں لا کے دیتا رہا جو میری ہمت میں نہیں تھی۔ میں نے اپنے لیے اگر 5 روپے کی چیز خریدی تو تمہارے لیے 20 روپے کی خریدی، اور یہ 5 4 چیزیں اس نے لکھی ہوئی تھی۔ تو وہ جب عورت نے پڑھی تو اس نے کہا میرے سرتاج مجھے کر دو معاف۔ تو نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جب غصہ آئے تو تھوڑا سکون لے لیا کرو، کیونکہ وہ تو ایک سمجھدار مرد تھا، اور اس نے اچھے طریقے کے ساتھ لفافے میں کچھ ایسا لکھ دیا کہ مہینے 2 مہینے بعد یہ عورت جب اس کا دماغ اپنی جگہ پہ آئے گا، جو اس وقت ہلا ہوا تھا، تو پھر ظاہر ہے یہ پریشان ہوگی، تو اس کے لیے واپسی کا راستہ جو ہے وہ محفوظ چھوڑ دیا۔ ناظرین یہ واقعہ جو میں آپ کو سنا رہا تھا، یہ حقیقت سے تعلقات ہوتے ہیں، ان چیزوں کے حقیقت سے تعلق ہوتا ہے۔ میرا مقصد کہنے کا تعلقات زیادہ ہی لگتا ہو گیا، تو وہ چیزیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ صبر، تحمل، برداشت کے ساتھ گھروں کے سسٹم کو چلانا چاہیے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی بات ہوگی تو تھوڑی دیر بعد سکون کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں، پانی پئیں، اور جو خواتین ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑی نصیحت ہے کہ جب طلاق کوئی مرد دے دیتا ہے تو آپ کے علم میں ہونا چاہیے، جو عام پبلک ہے پاکستان کی، وہاں تو 3 دفعہ وہ طلاق بول دیں تو طلاق ہو جاتی ہے، مگر اسلامی طلاق کئی جگہ پہ آپ کو جو حقیقی اسلام ہے وہاں ملے گی کہ کیا طریقہ ہے، تاکہ جب غصے میں لوگ ہوتے ہیں تو انہیں سوچنے کا موقع بھی ملے۔ اور یہ جو پروگرام آپ دیکھتے ہیں میرے ساتھ، ان کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی چیز سیکھنے کے لیے ملے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم بھی آپ کے لیے جناب بہت محنت کرتے ہیں، اور یہ ہمارے پروگرام آپ بڑے شوق سے دیکھتے ہیں،
مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب لوگ لکھتے ہیں ہمیں کہ بڑے اچھے پروگرام ہیں آپ کے، اور کئی لوگ یہ بھی لکھ دیتے ہیں کہ آپ بہت اچھے ہیں، پھر اور بھی خوشی ہوتی ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ آپس میں خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ آپ دیکھنے والے بھی سب بہت اچھے ہیں ہمارے ناظرین، کیونکہ ظاہر ہے 9 ٹی وی اچھے لوگوں کے لیے بنا ہوا ہے، اچھے لوگ ہی دیکھیں گے۔ تو انشاءاللہ پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیں، جڑے رہیں 9 اللہ حافظ۔